چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں کیونکہ آپ کو ہر ویڈیو سب سے پہلے پہنچے السلام علیکم ویورز کیا حال چال ہے سب ٹھیک ہیں امید کرتے ہیں آپ سب ٹھیک ہوں گے ابھی میں ہوں اردیا پہ اور ابھی میں آپ کو سیر کراؤں گا آج ریڈ سی مال کی تو آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور شیئر کریں اور لائک کریں کمنٹس کریں اور آپ ہمیں بتائیں آپ کو کون سی چیز اچھی لگی ہے اور ابھی میں آ گیا ہوں ادھر ریڈ سی مال میں اور یہ شام کا ٹائم ہے اور آپ سب کو رمضان کی بہت بہت مبارک ہو تو آج 10 رمضان ہے تو ہم ادھر شام کے ٹائم آئے ہیں رابیوں کے بعد میں نماز کے بعد میں تو سعودی عرب میں جب رمضان ہوتا ہے تو ادھر نائٹ کو شفٹ ہوتی ہے نائٹ کو کام ہوتا ہے اور دن کو یہ سب سوتے ہیں دوہر کے بعد ہی اٹھتے ہیں تو مال وغیرہ دکانیں وغیرہ بھی یہ بھی سب نائٹ میں کھلی رہتی ہیں تو ابھی میں بولا آپ کو باہر سے ویو دکھاتا ہوں یہ ریڈ سی مال کا پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی وہ دن کے ٹائم بنائی تھی ابھی یہ والی ویڈیو ہے یہ نائٹ کے ٹائم ادھر لیفٹ سائڈ میں 2 نمبر گیٹ ہے اور ادھر رائٹ سائڈ میں 3 نمبر گیٹ ہے یہ سامنے پہلے ادھر ہوتا تھا 1 نمبر گیٹ تو انہوں نے ابھی تھوڑا سا جگہ آگے کور کی ہے تو وہ 1 نمبر گیٹ جو ہے وہ ختم کر دیا اور ادھر 2 نمبر کے گیٹ کے ساتھ آ کے 9 نمبر گیٹ ہے ادھر سلم ہے اوپر جا کے میں آپ کو دکھاؤں گا وہ بھی اور آپ ہمارے ساتھ رہے گی تو یہ ویڈیو ایک پارٹ ہوگا اور اس کے بعد ایک اور پارٹ آئے گا ویڈیو کا اس میں آپ کو سلم اوپر سب دکھائیں گے شاپنگ ہال ماشاء اللہ کیسا لگ رہا ہے لائٹ کا یہ بہت بڑی مال ہے اس کے اندر مکان اور ریسٹورینٹ اتنے وہ سارے آپ کو ملیں گے کپڑے کی دکانیں بھی جتنی بھی برانڈ برانڈ بڑے بڑے ہیں وہ سب ادھر اس آپ کو ملیں گے کوئی بھی برانڈ کا کپڑا چاہیے تو وہ آپ ادھر رکھ کے خرید سکتے ہیں بہت اچھی اچھی شاپ ہے اندر گولڈ بھی مل سکتا ہے ادھر سے ادھر آپ کو دنوب بھی ہے اندر پانڈا بھی ہے بہت زیادہ مارکیٹ ہے اندر سیل فون کی بھی مارکیٹ ہے ایک مرتبہ وزٹ کریں آپ کو مزہ آئے گا بہت اچھا لگے گا اندر آپ اندر کا ویو دیکھتے ہیں ابھی جانے کے پہلے آپ ایک مرتبہ ٹمپریچر چیک کرائیں گے ادھر سے اور بعد میں آپ اندر انٹر ہو سکتے ہیں یہ دیکھیں ماشاء اللہ یہ 2 نمبر گیٹ کے سامنے انٹر ہوئے تو 2 نمبر والے گیٹ سے یہ رمضان کے لیے انہوں نے دیکھا کیسی لائٹنگ کی ہوئی ہے شہر بنائے ہوئے سعودیہ میں رمضان میں بہت زیادہ لائٹنگ کرتے ہیں اور یہ دیکھیں کیمل بنایا ہوا انہوں نے چلیں آپ کو آگے بھی سیر کرواتے ہیں گاڑی آ رہی تھی اور آپ کو آگے جا کے اور بھی سپر مارکیٹ یا کچھ وغیرہ کپڑوں کی شاپ وغیرہ دکھاتے ہیں یہ ہوٹل ہے اور یہ ابھی سائڈ میں رائٹ سائڈ میں ابھی ہم جائیں گے اوپر آگے جی اوپر اوپر والے فلور پہ بہت زیادہ
ज़्यादा शॉप हैं, मार्केट हैं। इसके 3 फ्लोर हैं, नीचे बेसमेंट भी डबल है, तो बेसमेंट नीचे 3 फ्लोर हैं। और हर टाइम जब 10 बजे के बाद खुल जाती है बहुत रश होता है। रमज़ान में तो अभी जहर के बाद खुलती हैं दुकानें, लेकिन जब रमज़ान ख़त्म होगा तो फिर ये 10 बजे दुकानें खुलती हैं मॉर्निंग, और शाम को 12 बजे बंद होती हैं।